باب القسامة وإذا وجد القتيل في محلة لا يعلم من قتله استحلف خمسون رجلا منهم يتخيرهم الولي بالله ما قتلناه ولا علمنا له قاتلا فإذا حلفوا قضي على أهل المحلة بالدية ولا يستحلف الولي ولا يقضى عليه بالجناية. قسامت بھائی بھائی یاد رکھیے اگر کوئی مقتول کسی محلے میں یا کسی گھر میں پایا گیا, کسی نے اسے قتل کر دیا ہے, کسی محلے میں ملا, کسی گھر میں ملا, قاتل کا کوئی پتہ نہیں چل رہا, تو شرعاً پھر اس محلے والوں پر یا اس گھر والوں کو 50 قسمیں کھانا ہوں گی. بھائی کتنی قسمیں؟ یعنی 50 افراد ان میں سے قسمیں کھائیں گے بھائی. اور اگر 50 افراد پورے نہیں ہوتے تو پھر قسم دوبارہ لی جائے گی یہاں تک کہ 50 قسمیں پوری ہو جائیں. تو ان 50 قسموں کا فائدہ یہ ہوا کہ یا تو اس سے قاتل کا پتہ لگ جائے گا یا اہل محلہ سے دفع قصاص ہو جائے گا, قصاص ان سے ہٹ جائے گا, البتہ دیت دینا پڑے گی جو ان سے 3 سال کے عرصے میں وصول کی جائے گی. یہ کیا کہلاتا ہے؟ قسامت. یہ جو 50 قسموں کھانی ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ قسامت کہتے ہیں. تو یاد رکھیے یہ قسامت کا لفظ آیا یہاں. تو قسامت یا تو اسم ہے بمانے قسم کے, قسامت یا تو اسم ہے بمانے قسم کے, یا یہ مصدر ہے یعنی قسم کھانا, قسم کھانا. قسامت یا تو اسم ہے بمانے قسم کے یا یہ مصدر ہے یعنی کہ قسم کھانا. لیکن یاد رکھیے یہاں قسامت سے مراد وہ جماعت ہے جو قسم کھائے. بھائی یہاں قسامت سے مراد وہ جماعت ہے جو قسم کھائے. تو 50 قسمیں کھانا پڑیں گی 50 افراد کو. اور اس کا فائدہ میں نے بتلایا آپ کو بھائی کہ یا تو اس سے قاتل کا پتہ لگ جائے گا یا پھر اہل محلہ سے دفع قصاص ہو جائے گا, قصاص ان سے ہٹ جائے گا, البتہ دیت دینا پڑے گی. اور یاد رکھیے اگر کوئی انکار کر دیتے ہیں ان میں سے قسم اٹھانے سے تو اسے جیل میں ڈالا جائے گا یہاں تک کہ وہ قسم کھا لے یا قاتل کا پتہ بتلا دے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا وُجِدَ الْقَتِيلُ فِي مَحَلَّتِ اللَّهِ يُعْلَمُ مَنْ قَتَلَهُ, اور جب پایا جائے کوئی مقتول, قتیل بمانے مقتول کے ہے بھائی, جب پایا جائے کوئی مقتول فی محلت کسی محلہ میں, لا یعلم من قتلہ معلوم نہ ہو من وہ شخص قتلہ جس نے اسے قتل کیا, اس شخص کا یعنی پتہ نہیں ہے جس نے اس کو قتل کیا ہے بھائی. استحلف خمسون رجلا تو قسم لی جائے گی 50 آدمیوں سے, منہم ان میں سے, اس محلے کے جی نہ اس محلے میں رہنے والے میں سے 50 آدمیوں سے قسم لی جائے گی. بھائی کون 50 آدمی قسم اٹھائیں گے ان میں سے؟ کہتے ہیں یتخیرہم الولی, ان کو کون منتخب کرے گا؟ ولی. بھائی جو مقتول کا ولی ہے وہ ان کو منتخب کرے گا اور ان سے قسم لی جائے گی. یہ قسم مولانا باللہ ما قتلناہ ولا علمنا لہ قاتلا, کہ واللہ یعنی اللہ کی قسم ہم نے اس کو قتل نہیں کیا اور نہ ہم اس کے قاتل کو جانتے ہیں. بھائی نہ ہم نے اسے قتل کیا اور نہ ہم اس کے
قاتل کو جائیں، یعنی ہر ایک اپنے اپنے بارے میں، صاحب قدوری نے تو جمع کا صیغہ ذکر کر دیا ان سب کی طرف نسبت کرتے ہوئے، ہر ایک اپنی اپنے بارے میں قسم اٹھائے گا کہ واللہ میں نے اس کو قتل نہیں کیا اور نہ میں اس کے قاتل کے بارے میں جانتا ہوں بھائی کہ اسے کس نے قتل کیا ہے۔ فَإِذَا حَلَفُوا، جب وہ قسم اٹھا لیں، خُذِيَ عَلَى أَهْلِ الْمَحَلَّةِ بِالدِّيَةِ، تو فیصلہ کر دیا جائے گا محلے والوں پر دیت کا۔ دیت پھر بھی آئے گی والا نا اہل محلہ پر، اس لیے کہ ان کی طرف سے کوتاہی پائی گئی ہے بھائی، ان کے علاقے میں ایک شخص مقتول ملا ہے، اس محلے والوں پر ضروری تھا اس کی حفاظت کرنا اور اس کی مدد کرنا، اور انہوں نے اس کی مدد نہیں کی، حفاظت نہیں کی، اور وہاں اسے قتل کر دیا گیا، تو اب اس کوتاہی کی وجہ سے ان کو کیا ادا کرنا پڑے گی؟ دیت ادا کرنا پڑے گی۔ ولا يستحلف الولي ولا يقضى عليه بالجناية وان حلف۔ بھائی یاد رکھیے، امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر مقتول کے ورثہ کسی کے بارے میں قسم اٹھا لیتے ہیں بھائی اس محلے والوں میں سے، کہ قسم اٹھا کر کہیں کہ ہمارے مقتول کو اس شخص نے قتل کیا ہے، تو یاد رکھیے 50 آدمی جب اس کے وارثوں میں سے قسم اٹھا لیں گے تو پھر قصاص آئے گا بھائی۔ کیا آئے گا؟ اس شخص کو قصاص میں قتل کیا جائے گا، یا اس جماعت کو جس کی طرف وہ جس کے بارے میں قسم اٹھائی ہے اس پوری جماعت کو کیا کیا جائے گا۔ یہ کون فرماتے ہیں، کس کا مذہب ہے؟ امام مالک رحمہ اللہ کا۔ وہ فرماتے ہیں اگر مقتول کے ورثہ میں سے 50 افراد قسم اٹھا لیں یا 50 قسمیں پوری کر لی جائیں تو پھر اس صورت میں قصاص آئے گا بھائی، قصاص آئے گا۔ لیکن ہمارے نزدیک نہیں بھائی، مقتول کے ورثہ جو ہیں وہ مدعی ہیں بھائی، انہوں نے دعویٰ کیا ان محلے والوں پر بھائی، تو مدعی پر قسم نہیں آیا کرتی، مدعی کے ذمہ بینہ ہوتی ہے، کیونکہ حدیث آپ پڑھ چکے ہیں، البینہ تو علی المدعی والیمین علی من انکر، بینہ مدعی پر آیا کرتی ہے اور منکر پر قسم آیا کرتی ہے۔ تو یہاں منکر اہل محلہ ہیں تو قسم صرف ان پر آئے گی، مقتول کے ولی یا اس کے وارثوں پر قسم نہیں آئے گی بھائی۔ تو کہتے ہیں ولا یستحلف الولی، نہ قسم نہیں لی جائے گی اس مقتول کے ولی سے، ولا یقضى علیہ بالجنایتی، اور نہ اس پر فیصلہ کیا جائے گا جنایت کا، وان حلف، اگرچہ وہ قسم اٹھا لے۔ یہ ان وصلیہ ہے مولانا، اس کا ترجمہ اگرچہ سے کرتے ہیں، اگرچہ وہ قسم اٹھا لے، وَإِنْ أَبَى وَاحِدٌ مِّنْهُمْ حُبِسَ حَتَّى يَحْلِفَ، اور اگر ان میں سے کسی ایک نے انکار کیا قسم کھانے سے، حُبِسَ تو اسے قید کیا جائے گا، حَتَّى يَحْلِفَ، یہاں تک کہ وہ کیا کر لے، قسم اٹھا لے، یہ قاتل کا بتلا دے، یہاں تک کہ وہ قسم اٹھا لے۔ وَإِن لَّمْ يَكْمُلْ أَهْلُ الْمَحَلَّةِ قُرِّرَتِ الْأَيْمَانُ عَلَيْهِمْ، ایمان لفظ آیا، ایک ہے ایمان بھائی ایمان، اور ایک ہے ایمان بھائی الف کے فتحے کے ساتھ بھائی، یاد رکھیے ایمان جمع ہے یمین کی، سمجھ میں، یمین قسم کو کہتے ہیں، اور اگر پورے نہ ہو محلے والے تو قررت الایمان علیہم، تو مقرر قسمیں ان پر آئیں گی، یعنی وہ مقرر قسمیں کھائیں گے، تکرار کیا جائے گا قسموں کا، حتی یتم 50 یمینا، یہاں تک کہ پوری کر دیں 50 قسمیں بھائی، حتی یتم 50 یمینا، یہاں تک کہ وہ 50 قسمیں پوری کر دیں۔ اس لیے کہ یہ سنت طریقہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح ثابت ہے، اور سنت سے جب 50 قسمیں ثابت ہیں تو ان قسموں کو پورا کیا جائے گا۔ اب 50 آدمی تو نہیں پورے ہو رہے محلے والے، تو پھر انہی میں سے بعد سے کیا کر لی جائے گی، دوبارہ قسم لے لی جائے گی، تو اس طرح 50 قسمیں پوری ہو جائیں گی، سنت پر عمل ہوگا بھائی۔ ولا يدخل في القسامة صبي ولا مجنون ولا امرأة ولا عبد، اور داخل نہیں ہوں گے قسامت کے اندر بچہ داخل نہیں ہوگا، ولا مجنون، اور مجنون بھی نہیں، ولا امرأة عورت بھی نہیں، ولا عبد اور
اور نہ غلام داخل ہوگا. بھائی سمجھ میں آیا؟ کیونکہ یہ قسامت ان لوگوں پر ہے جو مدد کر سکتے تھے, یہ لوگ مدد اہل نصرت میں سے نہیں ہے بھائی, یہ کسی کے مددگار نہیں ہو سکتے. تو کوتاہی وہ محلے والوں نے کی, مردوں نے جو کہ وہ مدد کر سکتے تھے انہوں نے کوتاہی کی بھائی. وَإِن وُجِدَ مَيِّتٌ لَا أَثَرَ بِهِ فَلَا قَسَامَةَ وَلَا دِيَةَ, اور اگر کوئی ایسی میت پائی گئی لا أَثَرَ بِهِ کہ اس پر کوئی علامت نہیں کوئی نشان نہیں, بھئی ایک شخص محلے میں مرا ہوا پڑا ملا لیکن نہ اس کے جسم پر کسی قسم کی کوئی علامت نہیں ہے کہ جس سے پتا چلے اسے کسی نے قتل کیا ہے, تو پھر اس صورت میں قسامت بھی نہیں ہوگی اور ان محلے والوں پر دیت بھی, کیونکہ علامت کا نہ ہونا بتلا رہا ہے کہ یہ اپنی طبعی موت مرا ہے. اگر کسی نے قتل کیا ہوتا تو اس کے جسم پر ضرور کوئی نہ کوئی نشان ہوتا بھائی. وَكَذَلِكَ إِنْ كَانَ الدَّمُ يَسِيلُ مِنْ أَنْفِهِ أَوْ دُبُرِهِ أَوْ فَمِهِ, اور اسی طرح ہے حکم, یعنی قسامت بھی نہیں اور دیت بھی نہیں. کب؟ ان کان دم یسیل من انفہ, اگر خون بہ رہا تھا من انفہ اس میت کی ناک سے, او دبرہی یا اس کے پخانے کے مقام سے, او فمہی یا اس کے منہ سے بھائی, اگر ان تین مقامات سے خون بہ رہا تھا تو پھر بھی قسامت بھی نہیں ہے اور دیت بھی نہیں. بھائی کیا وجہ ہے پھر کیوں نہیں قسامت یا دیت؟ وجہ یہ کہ ان مقامات سے خون بیماری کی وجہ سے بھی نکل آتا ہے بھائی, تو ہو سکتا ہے کسی مرض کی وجہ سے یہ خون نکلا ہو, تو اسے یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ کسی نے اس کو ضرب وغیرہ لگائی ہے. فَإِنْ كَانَ يَخْرُجُ مِنْ عَيْنَيْهِ أَوْ أُذُنَيْهِ فَهُوَ قَتِيلٌ, اور اگر وہ خون نکلا تھا اس کی آنکھوں سے یا اس کے کانوں سے, فَهُوَ قَتِيلٌ, تو وہ مقتول ہے. ہاں آنکھوں سے یا کانوں سے خون کا نکلنا یہ علامت ہے کہ کسی نے اسے ضرب شدید لگائی ہے, اس سے کہ آنکھوں اور کانوں سے ویسے خون نہیں نکلتا. کب نکلتا ہے؟ جب ضرب کوئی لگی ہو بھائی. تو فَهُوَ قَتِيلٌ, پھر اس صورت میں یہ مقتول ہے. وَإِذَا وُجِدَ الْقَتِيلُ عَلَىٰ دَابَّةٍ يَسُوقُهَا رَجُلٌ فَالدِّيَةُ عَلَىٰ عَاقِلَتِهِ دُونَ أَهْلِ الْمَحَلَّةِ, بھئی ایک آدمی ایک سواری کو لے کر جا رہا ہے, اس کو ہانک رہا ہے اور اس پر کوئی شخص مرا مقتول پایا گیا, تو اب دیت کیا جس محلے سے گزر رہا ہے محلے والوں پر آئے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھئی نہیں, سواری پر ہے تو اب اس جو سواری کو ہانکنے والا آدمی ہے دیت اس کی عاقلہ پر آئے گی محلے والوں پر نہیں آئے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا وُجِدَ الْقَتِيلُ عَلَىٰ دَابَّةٍ يَسُوقُهَا رَجُلٌ, جب پایا جائے کوئی مقتول کسی ایسی سواری پر جسے کوئی شخص ہانک رہا تھا, فدیت علی عاقلتہ, تو دیت اسی ہانکنے والے کی عاقلہ پر ہے, دون اہل المحلتی, نہ کہ محلے والوں پر. وَإِن وُجِدَ الْقَتِيلُ فِي دَارِ إِنسَانٍ فَالْقَسَامَةُ عَلَيْهِ, اور اگر پایا گیا مقتول کسی انسان کے گھر میں, فل قسامت علیہ, تو قسامت اسی پر ہے بھائی, اس شخص پر کیا ہے؟ اس پر قسمیں ہیں. ودیت علی عاقلتہ, اور دیت آئے گی اسی شخص کی عاقلہ پر, محلے والوں پر نہیں بھائی, یہ دار جس شخص کا ہے اسی پر قسامت اور اسی کے عاقلہ پر دیت آئے گی. ولا يدخل السكان في القسامة مع الملاك عند ابي حنيفة رحمه الله, سکان بھائی رہائشی سکونت اختیار کرنے والے, اور ملاک جمع ہے مالک کی, بھائی ایک محلہ ہے وہاں کچھ مالکین رہتے ہیں اور کچھ کرائے دار رہتے ہیں بھائی, رہائشی ویسے لوگ ہیں. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قسامت مالکوں پر آئے گی, وہ جو کرائے دار وغیرہ ہیں رہائشی لوگ ہیں ان پر نہیں. وجہ یہ کہ اس علاقے میں لوگوں کی حفاظت اور ان کی نصرت کرنا وہ مالکوں کا کام ہوتا ہے, وہ حفاظت کرتے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, اور کرائے دار کا تو آج یہاں ہے کل وہاں ہے, وہ ان پر مدد لازم نہیں. تو کرائے دار جو ہیں وہ ان پر قسامت نہیں آئے گی بھائی.
تو کہتے ہیں ولایت قلو سکان فل قسامت، سکان جو رہائشی ہیں وہ قسامت میں داخل نہیں ہوں گے، معلم اللہ کی مالکوں کے ساتھ عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، وہی علی اہل الخطۃ دون المشترین ولو بقی منہم واحد. اور یہ اہل خطہ یا اہل خطہ، خطہ پڑھیں تو خطہ کہتے ہیں زمین کے حصے کو، اور خطہ پڑھیں تو زیادہ مناسب ہے بھائی اس کو خطہ پڑھا جائے بھائی، خطتن کہتے ہیں علامت کو بھائی، علامت. تو اہل خطہ سے مراد قدیم مالک ہیں ہمارا نا، قدیم مالکین جن کو اس علاقے کو فتح کرنے کے بعد خلیفہ نے زمین ان میں تقسیم کر دی تھی، علامتیں لگا دی تھی بھائی زمین پر کہ یہ ساری زمین تم لوگوں کی ہو گئی، تو وہ اہل خطہ ہوئے، یعنی قدیم مالکین ہوئے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں یہ اہل خطہ پر ہے، دون المشترین خریداروں پر بھائی، کچھ وہ قدیم مالکین ہیں، کچھ نئے آئے انہوں نے ان سے زمینوں کو خرید لیا، تو کیا خریداروں پر بھی ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، خریداروں پر نہیں ہے بلکہ قدیم مالکین ہیں، چاہے ان میں سے کوئی ایک ہی صرف زندہ ہو پھر بھی اسی پر آئے گی بھائی. سمجھ میں آیا؟ جبکہ صاحبین فرماتے ہیں نہیں سب پر آئے گی، چاہے قدیم مالک ہوں چاہے خریدار ہوں. تو کہتے ہیں وہی اعلی اہل الخطہ دون المشترین، اور یہ قسامت جو ہے اہل خطہ پر ہے، یعنی وہ جو قدیم مالکین ہیں جنہیں خلیفہ نے فتح کے بعد سب سے پہلے زمین دی تھی ان پر ہے قسامت، دون المشترین نہ کہ خریداروں پر. ولو بقی منہم واحد، اگرچہ ان میں سے ایک ہی باقی کیوں نہ ہو، اگرچہ ان میں سے ایک ہی باقی ہو اس پر ہے. وَإِنْ وُجِدَ الْقَتِيلُ فِي سَفِينَةٍ فَالْقَسَامَةُ عَلَى مَنْ فِيهَا مِنَ الرُّكَّابِ وَالْمَلَّاحِينَ، اور اگر پایا گیا کوئی مقتول فی سفینۃٍ کسی کشتی کے اندر، کشتی میں مقتول ملا، فَالْقَسَامَةُ عَلَى مَنْ فِيهَا، تو قسامت ان لوگوں پر ہے جو فیہا ای فی سفینۃٍ اس جو اس کشتی میں تھے بھائی، من الرکاب والملاحین سواروں میں سے اور ملاحوں میں سے، سوار اور ملاح بھائی صرف یہاں مالکوں پر نہیں بلکہ جو سواریاں تھیں ان پر بھی قسامت آئے گی بھائی، تو سوار ہوں یا ملاح ہیں جو چلانے والے ہیں سب پر بھائی. وَإِنْ وُجِدَ فِي مَسْجِدٍ مَحَلَّةٍ فَالْقَسَامَةُ عَلَىٰ أَهْلِهَا، بھائی کسی محلے کی مسجد کے اندر کوئی شخص مقتول ملا بھائی، تو یاد رکھیے پھر ان اس محلے والوں پر قسامت آئے گی بھائی، سمجھا؟ کیونکہ وہ مسجد کے حقدار ہیں تو انہی پر قسامت آئے گی. وَإِنْ وُجِدَ فِي مَسْجِدِ مَحَلَّةٍ، اور اگر پایا گیا مقتول کسی محلے کی مسجد میں، فَالْقَسَامَةُ عَلَىٰ أَهْلِهَا، تو قسامت ان محلے والوں پر ہے. وَإِنْ وُجِدَ فِي الْجَامِعِ وَالشَّارِعِ الْأَعْظَمِ فَلَا قَسَامَةَ فِيهِ وَالدِّيَةُ عَلَىٰ بَيْتِ الْمَالِ، بھئی ایک آدمی شارع اعظم پر پایا گیا بھئی، شاہراہ پر، بڑی سڑک پر بھئی، سمجھنا ہے یوں کہیں مین روڈ پر بھئی. اب مین روڈ پر یہ تو کسی خاص لوگوں سے متعلق نہیں ہوتی، یہاں سے تو ہر ایک گزرتا ہے، تو پھر یہاں قسامت نہیں آئے گی. پہلے تو محلہ ایک چھوٹی سی جگہ تھی، علاقہ تھا، ان سے قسم لے لی گئی تھی، لیکن اب تو یہاں کوئی ایسا نہیں جس کے ساتھ ہم کیا کہیں یہ سڑک کے ساتھ ان کا تعلق ہے، یہاں تو ہر ایک اس پر سے گزرتا ہے. تو اور اسی طرح اگر جامع مسجد بڑی مسجد تھی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، وہاں مقتول ملا تو اس کے اندر بھی قسامت بھی نہیں ہے اور دیت بھی نہیں. تو کہتے ہیں وَإِنْ وُجِدَ فِي الْجَامِعِ وَالشَّارِعِ الْأَعْظَمِ فَلَا قَسَامَتَ فِيهِ وَالدِّيَةُ عَلَىٰ بَيْتِ الْمَالِ، اور اگر پایا گیا مقتول جامع مسجد میں یعنی بڑی مسجد میں، وَالشَّارِعِ الْأَعْظَمِ اور شاہراہ پر، بڑی سڑک پر، فَلَا قَسَامَتَ فِيهِ، تو اس کے اندر قسامت نہیں ہے. وَدِيَتُ عَلَى بَيْتِ الْمَالِ، اور دیت بیت المال پر ہوگی مولانا. اب بیت المال سے کیا کی جائے گی، دیت ادا کی جائے گی.
وَإِن وُجِدَ فِي بَرِّيَّةٍ لَيْسَ بِقُرْبِهَا عِمَارَةٌ فَهُوَ حَدْرٌ. اس کو بریہ پڑھنا بھائی، میں نے پہلے بھی بتلایا تھا بریہ را کی تخفیف ہے بغیر شد کے، تو اس کا معنی ہوتے ہیں مخلوق، اور را مشدد ہو بریہ تو اس کا معنی ہے جنگل کے بھائی. برن اس سے برن سے ہے ہمارا نا، برن خشکی کو کہتے ہیں، برین خشکی کی طرف جو منسوب ہو. وَإِن وُجِدَ فِي بَرِّيَّةٍ لَيْسَ بِقُرْبِهَا عِمَارَةٌ فَهُوَ حَدْرٌ. اور اگر مقتول پایا گیا فی بریتن کسی جنگل کے اندر، کسی ایسے جنگل میں، لیس بقربہا عمارتن کہ اس کے قریب کوئی آبادی نہ ہو. عمارت کہتے ہیں آبادی کو مولانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ عمارت آبادی، کہ اس کے قریب کوئی آبادی نہیں ہے. فہوا حدرن تو اس کا خون ضائع ہے، رائے گاں گیا بھائی، رائے گاں بھائی. کسی شخص کے خون کی وجہ سے نہ تو قصاص آئے اور نہ دیت آئے تو کہتے ہیں فلاں کا خون رائے گاں گیا، ضائع گیا، یعنی نہ اس کی وجہ سے قصاص آیا اور نہ دیت آئی. تو یہاں بھی اسی طرح ہے، اگر کوئی مقتول کسی جنگل میں، ایسے جنگل میں پایا گیا جس کے قریب کوئی آبادی نہیں ہے، فہو حاضر تو وہ خون رائے گاں ہے بھائی. لیکن یہ یاد رکھیے، اگر ایسے جنگل میں پایا گیا جو مسلمانوں کی ملکیت ہے یا مسلمانوں کے لیے مباح ہے وہاں سے لکڑی وغیرہ چیزیں لانا، تو پھر اس صورت کے اندر بیت المال سے ادائیگی کی جائے گی بھائی. وَإِن وُجِدَ بَيْنَ قَرْيَتَيْنِ كَانَ عَلَىٰ أَقْرَبِهِمَا. بھائی مقتول پایا گیا دو بستیوں کے درمیان، بستی کے اندر نہیں، بستی سے باہر ملا دو بستیوں کے درمیان بھائی، تو قسامت کس پر آئے گی؟ تو کہتے ہیں جو بستی اس کے زیادہ قریب ہوئی اس کے رہنے والوں پر قسامت ہوگی. تو کہتے ہیں وَإِن وُجِدَ بَيْنَ قَرْيَتَيْنِ، اور اگر مقتول پایا گیا دو بستیوں کے بیچ، کان عَلَىٰ أَقْرَبِهِمَا، تو جو بستی اس کے زیادہ قریب ہے ان دو بستیوں میں سے اس پر قسامت. وَإِن وُجِدَ فِي وَسْطِ الْفُرَاتِ يَمُرُّ بِهَا الْمَاءُ فَهُوَ حَدْرٌ. وَإِن وُجِدَ فِي وَسْطِ الْفُرَاتِ، اور اگر مقتول پایا گیا فرات دریا کے وسط میں، دریا فرات مشہور دریا ہے ہمارا نا عراق کا، لیکن یہاں سے وہی خاص دریا مراد نہیں، ویسے کوئی بھی دریا ہو، بڑی نہر ہو گئی، اس کے وسط میں کوئی مقتول پایا گیا. یمر بہا، آپ کی کتابوں میں یمر بہا ہے، یمر بہی ہونا چاہیے، بہا نہیں بھائی، یمر بہی مذکر کی ضمیر ہونی چاہیے، اس قتیل کو راجے ہے بھائی، قتیل کو. وَإِن وُجِدَ فِي وَسْطِ الْفُرَاتِ، اور اگر مقتول پایا گیا دریائے فرات کے وسط میں، یعنی کسی دریا کے وسط میں، یمر بہ الماء، پانی اسے لے جا رہا تھا، پانی اسے لے کر چل رہا تھا، سمجھ میں آیا بھائی؟ یمر بہ الماء کے پانی اسے لے کر چل رہا تھا، فہو حدر تو اس کا خون کیا ہے؟ رائے گاں ہے بھائی، نہ اس میں قصاص ہے نہ دیت ہے. وَإِن كَانَ مُحْتَبِسًا بِالشَّاطِئِ فَهُوَ عَلَىٰ أَقْرَبِ الْقُرَىٰ مِن ذَٰلِكَ الْمَكَانِ، اور اگر وہ رکا ہوا تھا بھائی، وہ جو مقتول کا جسم ہے وہ رکا ہوا تھا، بِالشَّاطِئِ، شاطئ کنارے کو کہتے ہیں، بِالشَّاطِئِ کنارے کے ساتھ، فَهُوَ عَلَىٰ أَقْرَبِ الْقُرَىٰ مِن ذَٰلِكَ الْمَكَانِ، تو وہ جو ہے کس پر ہے؟ جو سب سے قریب بستی ہے اس جگہ سے، جو قریب بستی ہے اس جگہ سے، مولانا سمجھ میں آیا؟ اتنے فاصلے پر جہاں تک آواز دی جائے تو آواز پہنچ سکے بھائی. تو یہ پہلی صورت کیا تھی؟ پانی اسے لے کر چل رہا تھا مقتول کو، اور دوسری صورت کیا ہے کہ مقتول کنارے کے ساتھ ملا، رکا ہوا ہے، اور اگر کنارے کے ساتھ رکا نہیں ہوا، کنارے کے ساتھ لیکن پانی اسے لے کر چل رہا ہے، پھر اس کا حکم بھی وہی پہلے والے کے حکم کی طرح ہو جائے گا بھائی، کہ خون رائے گاں چلا گیا.
وَإِنِ ادَّعَى الْوَلِيُّ الْقَتْلَ عَلَى وَاحِدٍ مِنْ أَهْلِ الْمَحَلَّةِ بِعَيْنِهِ لَمْ تَسْقُطِ الْقَسَامَةُ عَنْهُمْ. بھائی ولی نے اہل محلہ میں سے کسی ایک معین شخص پر کیا کر دیا؟ قتل کا دعویٰ کر دیا کہ اس نے قتل کیا ہے، تو کیا باقی محلے والوں سے قسامت ساقط ہوگی یا ساقط نہیں ہوگی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، باقی محلے والوں سے قسامت ساقط نہیں. کیوں نہیں ہوگی بھائی؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ جس پر اس نے دعویٰ کیا ہے وہ بھی انہی میں سے ایک ہے، تو اس نے جب ایک پر دعویٰ کیا تو جو محلے والوں پر قسامت آ رہی تھی اس کے منافی نہیں ہے بھائی. محلے والوں پر کیا رہی تھی؟ قسامت آ رہی تھی، تو اس نے بھی انہی میں سے ایک پر دعویٰ کر دیا تو یہ اس قسامت کے منافی نہیں، کیونکہ قسامت بھی انہی پر آ رہی ہے اور اس نے دعویٰ بھی انہی میں سے ایک شخص پر کر دیا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنِ ادَّعَى الْوَلِيُّ الْقَتْلَ عَلَىٰ وَاحِدٍ مِّنْ أَهْلِ الْمَحَلَّةِ، اور اگر دعویٰ کر دیا ولی نے قتل کا کسی ایک پر محلے والوں میں سے، بِعَيْنِ ہی کسی معین ایک پر، محلے والوں میں سے کسی ایک معین شخص پر دعویٰ کر دیا، لَمْ تَسْقُطِ الْقَسَامَةُ عَنْهُمْ، تو ان سے قسامت ساقط نہیں ہوگی. وَإِنِ ادَّعَى عَلَىٰ وَاحِدٍ مِّنْ غَيْرِهِمْ سَقَطَتْ عَنْهُمْ. لیکن اگر ولی نے کسی اور پر دعویٰ کر دیا، اس محلے والوں کے علاوہ کسی اور معین آدمی پر کیا کر دیا؟ قتل کا دعویٰ کر دیا، تو اب ان محلے والوں پر قسامت نہیں، کہ اس نے جس پر دعویٰ کیا وہ ان کے علاوہ ہے، تو گویا کہ اس نے مدعی نے ان کو کیا کر دیا ہے؟ بری کر دیا. جب دعویٰ غیر پر کیا تو ان کو کیا کر دیا؟ بری کر دیا، جبکہ پچھلے مسئلے میں انہی میں سے ایک فرد پر دعویٰ تھا، لہذا ان کو بری نہیں کیا بھائی. وَإِنِ ادَّعَى عَلَىٰ وَاحِدٍ مِّنْ غَيْرِهِمْ سَقَطَتْ عَنْهُمْ، اور اگر دعویٰ کیا کسی ایک پر ان کے علاوہ میں سے، سَقَطَتْ عَنْهُمْ، تو ان محلے والوں سے قسامت ساقط ہو جائے گی. وَإِذَا قَالَ الْمُسْتَحْلَفُ قَتَلَهُ فُلَانٌ اسْتُحْلِفَ بِاللَّهِ مَا قَتَلْتُ وَلَا عَلِمْتُ لَهُ قَاتِلًا غَيْرَ فُلَانٍ. اچھا بھائی، قسمیں لی جا رہی ہیں، 50 قسمیں، ایک آدمی درمیان میں سے اس نے کہا بھائی، ابھی قسم اس نے نہیں کھائی، قسم کیا کھانی تھی؟ کہ واللہ میں نے اس کو قتل نہیں کیا اور نہ میں اس کے قاتل کو جانتا ہوں. ابھی اس نے قسم نہیں کھائی، اس کی باری آئی تو کہنے لگا اس فلاں آدمی نے قتل کیا ہے. کس نے قتل کیا ہے؟ فلاں آدمی نے قتل کیا ہے. تو کہتے ہیں بھائی، اب اس سے جو قسم لی جائے گی اس ایک کا استثناء کر کے قسم لی جائے گی، اس سے اس ایک کو کیا کر دیں گے قسم سے. بھائی اس نے تو یہ کیا قسم، تو باقی یہ اٹھا رہے ہیں کہ ہم نے قتل نہیں کیا اور نہ ہم اس کے قاتل کو جانتے ہیں، اور یہ کہہ رہا ہے کہ فلاں نے قتل کیا ہے. اب یہ تو یہ قسم نہیں کھا سکتا کہ میں اس کے قاتل کو نہیں جانتا، میں اس کے قاتل کو نہیں جانتا. تو اس ایک کو نکال کر باقیوں کی قسم اسے کھلوائیں گے. کس طرح؟ دیکھیے بھائی، یہ کہے گا کہ باللہ ما قتلت، کہ واللہ میں نے قتل نہیں کیا، ولا علمت له قاتلا غیر فلان، اور میں اس ایک کے علاوہ اس کے قاتل کو نہیں جانتا. بھائی اس ایک جس کا میں نے ذکر کر دیا، اس کے علاوہ میں کسی اور کو اس کا قاتل نہیں جانتا، مجھے اتنا علم ہے کہ وہ قاتل ہے اور کسی کا پتہ نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ الْمُسْتَحْلَفُ، مستحلف قسم لینے والا، مستحلف جس سے قسم لی جائے. وَإِذَا قَالَ الْمُسْتَحْلَفُ، اور جب قسم لے جس سے لی گئی اس نے کہا قَتَلَهُ فلان، ان کی اس کو فلان نے قتل کیا ہے، استحلفت، اسے قسم لی جائے گی، بِاللَّهِ مَا قَتَلْتُ، کہ خدا کی قسم میں نے اس کو قتل نہیں کیا، وَلَا عَلِمْتُ لَهُ قَاتِلًا غَيْرَ فُلَانٍ، اور نہ میں اس کا کوئی اس کے قاتل کو جانتا ہوں اس فلاں کے علاوہ. اس کا استثناء کروا دیں گے بھائی، ورنہ تو قسم درست نہیں بنے گی بھائی، اس نے خود کہا فلاں قاتل ہے. وَإِذَا شَهِدَ اثْنَانِ مِنْ أَهْلِ الْمَحَلَّةِ عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنْ غَيْرِهِمْ أَنَّهُ قَتَلَهُ لَمْ تُقْبَلْ شَهَادَتُهُمَا، اور جب گواہی دی بھائی،
صورت مسئلہ یہ بھائی، جس محلے والوں پر قسامت آ رہی تھی جن کے اندر مقتول پایا گیا تھا، انہی میں سے دو آدمی گواہی دیتے ہیں کہ اس کو فلاں آدمی نے قتل کیا کسی اور جو ان محلے والوں کے علاوہ ہے بھائی، اس کے بارے میں انہوں نے کیا کی گواہی دی کہ اس نے اس مقتول کو اس نے قتل کیا ہے، وہ قاتل ہے، تو کیا ان کی گواہی قبول کی جائے گی یا قبول نہیں کی جائے گی؟ امام صاحب فرماتے ہیں ان کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی، صاحبین فرماتے ہیں ان کی گواہی کیا کر لی جائے گی قبول، امام صاحب فرماتے ہیں نہیں ان کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی، وجہ یہ کہ یہ اس مقدمے کے اندر فریق بن چکے ہیں، انہوں نے کوتاہی کی، ان کے محلے کے اندر ایک شخص کو قتل کر دیا گیا، ان پر مدد کرنا اور حفاظت کرنا ضروری تھا، انہوں نے مدد نہیں کی، حفاظت نہیں کی، اب یہ فریق بن چکے ہیں، ان پر دعویٰ ہو رہا ہے اور اب ان پر قسم اٹھا لیں گے تو پھر ان پر کیا آ جائے گی دیت آئے گی، تو جب یہ فریق بن چکے ہیں تو اب یہ اور فریق کی گواہی آپ جانتے ہیں قابل قبول، بھائی میں نے آپ پر مقدمہ کیا یا آپ نے میرے اوپر مقدمہ کیا تو ہماری گواہی قبول نہیں، گواہ کیا ہونے چاہیے؟ ہم دونوں کے علاوہ کوئی شخص گواہی دے تو اس کی قبول ہوگی، مقدمہ کرنے والا یا جس پر مقدمہ کیا جائے اس کی گواہی تو قابل قبول نہیں، وہ تو خود فریق مخالف ہے، تو یہاں پر یہ بھی فریق مخالف بن چکے ہیں، ان پر قسامت آ رہی ہے، اب یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ گواہی کے ذریعے گواہی دینا چاہتے ہیں کسی دوسرے کے خلاف، تو یہ تو فریق مخالف بن چکے ہیں، خصم بن چکے ہیں، اور فریق مخالف کی گواہی قابل قبول نہیں، اسی لیے کہا وَإِذَا شَهِدَ اثْنَانِ مِنْ أَهْلِ الْمَحَلَّةِ، اور جب گواہی دی دو آدمیوں نے اہل محلہ میں سے، عَلَى رَجُلٍ مِنْ غَيْرِهِمْ، ایک شخص پر جو ان کے علاوہ تھا یعنی ان محلے والوں کے علاوہ تھا، اس کے خلاف گواہی دی کہ انہو قتلہو، کہ اس نے اس مقتول کو قتل کیا ہے، لم تقبل شہادتہما، تو ان دونوں کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی۔ کتاب المعاقل، یاد رکھیے یہ آپ کے حاشیے میں لکھا ہوا ہے، قوله المعاقل، المعاقل جمع معقلۃ، معقلہ معقلہ، قاف پر ضمہ ہے، والمعقلہ تو دیہ، اور معقلہ دیت کا نام ہے، معقلہ کس چیز کا نام ہے؟ دیت، تو معاقل جمع ہوئی معقلہ کی، اور معقلہ دیت کو کہتے ہیں، لیکن اس باب کے اندر دیت کا بیان نہیں ہوگا، دیت کا بیان تو پہلے گزر چکا ہے، ہاں اس میں اہل دیت کا بیان ہوگا کہ دیت کون دیں گے، تو لہذا یہاں معاقل سے پہلے مضاف محذوف ہے اہل کا لفظ، بھائی مضاف کیا ہے؟ اہل، تو اصل عبارت کیا ہوئی؟ کتاب اہل المعاقل، دیت والوں کی بیان میں ہے یہ کتاب، دیت والوں کا ہے بیان کی کتاب بھائی، تو اس باب میں، اس کتاب میں صاحب قدوری یہ بیان کریں گے بھائی ایک شخص نے غلطی سے قتل کیا تو اس پر دیت آئی بھائی، اب دیت اس پر آئے گی، اس کے قبیلے والوں پر آئے گی، پوری تفصیل بیان کریں گے بھائی، کہتے ہیں الدیت فی شبہ العمد والخطأ، دیت جو ہے وہ کس کے، کس قتل کے اندر ہے؟ شبہ عمد میں ہے، اور قتل شبہ عمد میں ہے اور قتل خطا کے اندر دیت ہے، وکل دیت وجبت بنفس القتل علی العاقلۃ، اور ہر وہ دیت جو واجب ہوئی ہے نفس قتل کی وجہ سے، علی العاقلۃ، وہ کس پر آیا ہے؟ اس کے عاقلہ پر ہے، پڑھا یا نہیں ابھی تک آپ پڑھتے ہیں؟ عاقلہ پر ہے، میں نے کیا بتلایا تھا کیا مراد ہے اس سے؟ اس کے قوم والے قبیلے والے مراد ہیں، تو کہتے ہیں ہر وہ دیت جو واجب ہوئی وہ نفس قتل کی وجہ سے، وہ شخص اس قاتل کے عاقلہ پر ہے، بھائی نفس قتل سے کے ذریعے احتراز کیا، وہ دیت جو صلح کی وجہ سے آئے بھائی، صلح وغیرہ کی وجہ سے جو دیت آئے وہ قاتل ہی سے لی جائے گی، اس کے عاقلہ سے نہیں لی جائے گی، تو وہ ہر وہ دیت جو واجب ہوئی وہ نفس قتل کی وجہ سے، علی العاقلۃ، وہ اس کے عاقلہ پر ہے، بھائی عاقلہ کون ہے؟ کہتے ہیں والعاقلۃ اہل الدیوان ان کان القاتل من اہل الدیوان،
عاقلہ وہ اہل دیوان ہیں، دیوان رجسٹر کو کہتے ہیں بھائی، رجسٹر عاقلہ جو ہیں وہ رجسٹر والے ہیں، رجسٹر والے. بھائی یاد رکھیے، عاقلہ میں وہ افراد داخل ہوں گے جو اس شخص کے مددگار ہوتے ہیں. بھائی ایک آدمی پر کوئی مسئلہ، تکلیف، پریشانی وغیرہ آتی ہے تو اس کے مددگار ہوتے ہیں یا مددگار نہیں ہوتے بھائی؟ اور عموماً مددگار قوم قبیلے والے ہوا کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے ہر ہر فرد کی مدد کرتے ہیں. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھائی، جب مجاہدین جہاد کے لیے نکلتے تو یہ جو جتنے مجاہدین نکلتے لشکروں میں جو لوگ شامل ہوا کرتے تھے ان کے نام باقاعدہ رجسٹروں میں لکھے جاتے تھے بھائی. اور پھر یہ لوگ، یہ جو مجاہدین ہیں، جو لشکر والے ہیں، ان کو سال بھر میں بیت المال سے خرچہ دیا جاتا تھا، سالانہ خرچہ بھائی، سال میں ایک دفعہ وہ عطیہ ان کو دیا جاتا تھا. تو یہ جن کے نام رجسٹروں میں لکھے گئے یہ ہیں اہل دیوان بھائی. دیوان کس کو کہتے ہیں؟ رجسٹر کو. تو یہ جن کے نام رجسٹروں میں لکھے گئے یہ اہل دیوان ہیں. اور جب ایک جیسے، دیکھیے آپ بھی جانتے ہیں، ایک پیشے والے کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. آج کل جیسے آپ دیکھ رہے ہیں وکیلوں کو بھائی، ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ تو اسی طرح بھائی، جب سارے مجاہدین تھے، سارے لشکر والے ہیں، تو وہ ایک دوسرے کے مددگار ہوئے، کیا کرتے؟ ایک دوسرے کی مدد کرتے تھے. تو لہذا یہ عاقلہ ہے اس کی. تو اب ان اس رجسٹر والوں میں سے کوئی شخص کیا کرتا ہے؟ قتل خطا کرتا ہے یا قتل شبہ عمد کرتا ہے، تو اس پر دیت آئے گی، اور دیت اس کی عاقلہ پر آئے گی. اور عاقلہ کون ہوتے ہیں؟ اس کے مددگار. اور مددگار کون ہے اس کے؟ جن کے نام رجسٹروں میں درج ہیں، جو اس کے ساتھی ہیں سارے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ سارے اس کے عاقلہ میں ہیں، لہذا وہ سارے اب اس کے ساتھ شریک ہوں گے اس دیت کی ادائیگی کے اندر بھائی. اور یہ بھی نہ سمجھے کہ آپ بھائی زیادہ بوجھ پڑ جائے گا ہر ایک پر بھائی. ابھی آگے بتلائیں گے صاحب قدوری، دیت کی بڑی تھوڑی مقدار دینا پڑتی ہے. تین سال میں دے گا، اور تین سال کے اندر بھی تین درہم دیں گے پورے وصول ہوں گے، یا زیادہ سے زیادہ چار درہم بھائی. ہر آدمی سے تین سال کے اندر زیادہ سے زیادہ کتنے وصول کریں گے؟ اب پورے تین سال میں چار درہم کوئی زیادہ چیز ہے؟ یعنی پورے سال میں گویا ایک درہم، یا ایک درہم اور اس کا ثلث بنتا ہے، اس سے زیادہ نہیں. تو یہ بہت معمولی مقدار ہے بھائی. تو کہتے ہیں والعاقلہ تو اہل الدیوانی، اور عاقلہ جو ہیں وہ رجسٹر والے ہیں، یعنی جن کے نام رجسٹر میں درج ہیں. ان کان القاتل من اہل الدیوانی، اگر قاتل کس میں سے ہو؟ ان رجسٹر والوں میں سے ہو. تو یؤخذ من عطاياهم فی ثلاث سنین، پس لیا جائے گا ان کے عطایا میں سے، یعنی جو ان کو سالانہ خرچہ بیت المال سے عطیہ ملتا ہے، اس سے لیا جائے گا، اس سے لی جائے گی دیت. فی ثلاث سنین، کتنے سالوں میں؟ تین سال کے اندر. فإن خرجت العطايا فی اکثر من ثلاث سنین او اقل اخذ منها، بھائی اگر عطایا نکلے تین سال سے زیادہ میں یا کم کے اندر، تو اس سے لے لی جائے گی. بھائی بعض اوقات بیت المال میں مال کم ہوا تو عطیے میں تاخیر ہو گئی، تو سال کے بعد خرچہ دینا مشکل ہوا، تو پھر دو سال بعد دے دیا جاتا ہے. تو مثلا دو سال بعد دے دیا، پھر دو سال بعد دیا، پھر دو سال بعد دیا، تو سال میں تو ایک مرتبہ عطیہ نکلتا تھا، اور تین سال میں کتنے عطیے بنتے تھے؟ تین عطیے، اور ایک عطیے میں سے کتنی دیت نکل آتی تھی بھائی؟ تین عطیوں میں سے پوری دیت نکالنی ہے تو ایک عطیے میں کتنا حصہ آ گیا؟ تیسرا حصہ. ایک عطیے میں تیسرا حصہ آ گیا، تو ہر عطیے میں سے تیسرا حصہ دیت کا لیا جائے گا. اب تین عطیوں میں وہ دیت پوری کر لی جائے گی،
چاہے وہ عطیے ایک سال کے اندر ہی تین کیوں نہ مل جائے، ایک سال میں تین عطیے مل گئے تو ہر ایک میں سے ایک تہائی نکالتے جائیں گے تو کتنے، تین عطیوں کے اندر ایک ہی سال کے اندر دیت کیا ہو جائے گی پوری، اور اگر تین عطیے پانچ چھ سال میں ملے تو پانچ چھ سال میں کیا کر لیں گے، ہر عطیے میں سے ثلث نکال کر چھ سال میں کیا کر لیں گے، وہ ادائیگی کر دیں گے۔ اسی لیے کہا فَإِنْ خَرَجَتِ الْعَطَايَا فِي أَكْثَرَ مِنْ ثَلَاثِ سِنِينَ أَوْ أَقَلَّ، بس اگر نکلے وہ تین عطایا تین سال سے زیادہ میں یا تین سال سے کم میں، تین سے زیادہ ہو جائیں تین عطایا یا تین سے پہلے، یعنی ایک دو سال کے اندر ہی کتنے عطایا مل گئے، تین عطایا مل گئے، اُخِذَ مِنْهَا، تو اس میں سے لے لیا جائے گا۔ وَمَنْ لَمْ يَكُنْ مِنْ أَهْلِ الدِّيوَانِ فَعَاقِلَتُهُ قَبِيلَتُهُ، اور وہ شخص جو اہل دیوان میں سے نہیں ہے، جس کا نام رجسٹر میں نہیں، تو فعاقلتہ قبیلتہ، تو اس کے عاقلہ اس کا قبیلہ ہے، کیونکہ قبیلے والے اس کے مددگار ہوتے ہیں، ہر معاملے میں اس کے ساتھ تعاون نصرت کرتے ہیں، تو یہاں بھی اس کے ساتھ تعاون کریں گے۔ تقسط علیہم فی ثلاث سنین، تقسیم کی جائے گی دیت ان پر تین سال میں، وہ بھی کتنے عرصے میں ادائیگی کریں گے، تین سال میں۔ لا يزاد الواحد على اربعة دراهم، بڑھایا نہیں جائے گا کسی ایک کو بھی چار دراہم پر، یعنی چار دراہم سے زیادہ کسی پر نہیں آئے گا، زیادہ سے زیادہ کتنے دے گا، چار دراہم دے گا۔ فی کل سنۃ، ہر سال میں، ہر سال میں کتنے لیں گے، تین درہم یا زیادہ سے زیادہ چار درہم، کل سنتن، ہر سال میں، تو ہر سال میں زیادہ سے زیادہ کتنے لیں گے، چار دراہم، اور پھر تین سال میں کتنے بن گئے، بارہ دراہم۔ یہ صاحب قدوری کی روایت ہے، لیکن اصح روایت، صحیح قول جو امام محمد رحمہ اللہ نے نقل فرمایا ہے کہ تین سال میں چار درہم سے زیادہ نہیں لیں گے۔ صاحب قدوری کے کیا فرماتے ہیں، ایک سال میں چار درہم سے زیادہ نہیں لیں گے، وہ کہتے ہیں تین سال میں چار درہم سے زیادہ نہیں لیں۔ صاحب قدوری کی روایت لی جائے تو پھر تین سال میں کتنے بن جاتے ہیں، بارہ، لیکن امام محمد رحمہ اللہ کی روایت سے کیا معلوم ہوتا ہے، تین سال میں چار، معلوم ہو ایک سال میں زیادہ سے زیادہ کتنا آئے گا، ایک درہم اور ثلث درہم آئے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی، تو صحیح قول وہ ہے بھائی۔ تو دو روایتیں آپ کے سامنے آ گئی مولانا، ایک کس نے ذکر کی ہے، امام محمد رحمہ اللہ نے اپنی کتابوں میں، اور ایک روایت کس نے ذکر کر دی، صاحب قدوری نے۔ کون سی روایت صح ہے، امام محمد رحمہ اللہ کی روایت بھائی۔ اچھا معلوم ہوا بھائی، صاحب ہدایہ نے بھی ذکر فرمایا ہے کہ صاحب قدوری کی روایت اصح نہیں ہے، بلکہ اصح کس کی روایت ہے، امام محمد۔ اسی طرح شرح وقایہ وغیرہ اور دیگر کتابوں میں بھی علماء حضرات نے لکھا ہے بھائی کہ صاحب قدوری کی یہ روایت اصح نہیں، بلکہ اصح قول کس کا ہے اس سلسلے میں، امام محمد رحمہ اللہ کا بھائی۔ لیکن جو اس وقت آپ کی کتاب میں عبارت کیا ہے، لا یزاد الواحد علی اربعۃ دراہم فی کل سنۃ درہم و دانقان، یہ عبارت ہے، وینقص منہا، اسی طرح ہے، لیکن یہ جو عبارت ہے یہ تو درست ہے بھائی، معلوم ہوا یہ اور نسخہ ہے قدوری کا، انہوں نے جو ذکر فرمایا وہ اور نسخہ، یہ نسخہ تو وہی قول ذکر کر رہا ہے جو امام محمد کا ہے۔ آپ خود دیکھیے ذرا، لا یزاد الواحد علی اربعۃ دراہم، کسی ایک پر بھی بڑھایا نہیں جائے گا، کتنے سے، چار درہم سے بڑھایا نہیں جائے گا، بات ختم ہو گئی۔ اگلا جملہ ہے، فی کل سنۃ درہم و دانقان، ہر سال میں ایک درہم اور دو دانق ہوں گے۔ یاد رکھیے دانق درہم کا چھٹا حصہ ہے، سدو سے درہم کو کیا کہتے ہیں، دانق، تو دو سدس ہوئے، یہ کیا بن گیا، ثلث بن گیا، دیکھو
مثلا درہم 6 روپے کا ہے فرض کرو، تو ایک دانق کتنا ہوا؟ درہم میں 6 روپے ہوتے ہیں فرض کرو، اور دانق کتنا کتنا حصہ ہے درہم کا؟ چھٹا حصہ. تو دانق کتنے، دانق میں کتنے روپے آئے؟ 1 روپیہ. تو 2 دانق میں کتنے روپے ہوں گے؟ 2 روپے. اور 2 روپے 6 روپے کا کتنا ہے؟ تیسرا حصہ. وہی بات کر رہے ہیں بھائی. تو ایک فی کل سنتین درہم و دانقانی، ہر سال میں کتنے آئیں گے؟ 1 درہم اور ثلث 2 دانق، یعنی ثلث درہم. وینقص منہا، اور اس سے کم کیا جائے گا، یعنی کم ہوا تو کم آ جائے گا لیکن اس سے زیادہ نہیں کریں گے. تو امام محمد رحمہ اللہ بھی تو یہی فرما رہے تھے کہ ایک سال میں 1 درہم اور سلو سے درہم آئے گا. ہاں، اس عبارت میں سے درہموں و دانقانی اس کو نکال دو. اب مولانا صاحب قدوری کا قول الگ ہوا، امام محمد کا قول الگ ہوا، جو دیگر کتابوں والوں نے ذکر کیا. اب عبارت یوں بن گئی، درہموں و دانقانی، اس کو آپ نے ختم کر دیا. عبارت کیا بن گئی؟ لا یزاد الواحد علی 4 دراہم فی کل سنۃ وینقص منہا. اب وہ ترجمہ دیکھیے کیسے ترجمہ ہوتا ہے، بڑھایا نہیں جائے گا کسی ایک پر بھی 4 دراہم سے فی کل سنۃ، ہر سال میں کسی بھی شخص پر ایک سال کے اندر 4 دراہم سے نہیں بڑھائیں گے. تو 4 دراہم ایک سال میں ہوئے تو 3 سال میں کتنے بن گئے؟ 12 بن گئے. تو یہ کیا ہوئی؟ غیر اصح روایت ہوئی. بھائی سمجھ میں آئی عبارت؟ بھائی تو اگر یہ جو ہماری کتابوں میں درج ہے یہ عبارت لی جائے پھر تو بات درست بن جاتی ہے. فی کل لسان تین درہم و دانقانی، ہر سال میں کتنا ہے؟ 1 درہم ہے اور ثلث. یہ تو امام محمد رحمہ اللہ علیہ ہی قول ہو گیا. بھائی تو کہتے ہیں واللہ یزاد الواحد علی 4 دراہم، بڑھایا نہیں جائے گا کسی ایک کو بھی 4 دراہم پر. فی کل سنۃ درہم و دانقانی، ہر سال کے اندر 1 درہم ہے اور 2 دانق ہے. وینقص منہا، اور اس سے کم کیا جائے گا. اگر کم بنا تقسیم ہو کر ہر ایک پر اس سے بھی کم آ رہا ہے تو کم کر دیں گے. فإن لم تتسع القبیلۃ، بھائی امام محمد رحمہ اللہ کے قول سے کیا معلوم ہوا کہ ایک شخص پر 3 سال میں زیادہ سے زیادہ کتنا آئے گا؟ 4 درہم. 4 سے نہیں بڑھائیں گے، ہاں کم ہوئے تو کم کر دیں گے. لیکن اگر قبیلے والے افراد تھوڑے تھے ان پہ اگر ہم جب ہم نے تقسیم کیا تو ہر ایک پر 3 سال میں 4 درہم نہیں آتے بلکہ زیادہ آتے ہیں. جب افراد تھوڑے ہیں تو پیسے ہر ایک پر زیادہ آئے. پھر کیا کریں گے؟ کہتے ہیں پھر اس کا جو اور قریبی قبیلہ ہے نسب کے اندر اس کو بھی ساتھ ملا لیں گے. کیا کریں گے؟ وہ اس کو بھی ساتھ ملاتے چلے جائیں گے یہاں تک کہ ہر ایک پر کتنا ہو جائے؟ زیادہ سے زیادہ 4 درہم ہو جائے 3 سال کے اندر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں فإن لم تتسع القبیلۃ لذلک، اگر گنجائش نہ ہوئی قبیلے میں اس کی، ضم الیہم، تو ملایا جائے گا ان کی طرف اقرب القبائل الیہم، جو ان کے زیادہ قریبی قبیلے ہیں، جو ان کے زیادہ قریبی قبیلے ہیں نسب کے اعتبار سے. ویدخل القاتل مع العاقلۃ، اور قاتل بھی داخل ہوگا عاقلہ کے ساتھ. بھائی یعنی دیے صرف قبیلے والوں سے نہیں وصول کریں گے، جتنا حصہ ایک ایک آدمی پر آتا ہے اتنا ہی حصہ قاتل پر بھی آئے گا. یعنی اس کو بھی 3 سال میں زیادہ سے زیادہ اس کو کتنے ادا کرنے پڑیں گے؟ 4 درہم. تو کہتے ہیں ویدخل القاتل مع العاقلۃ، اور داخل ہو جائے گا قاتل بھی عاقلہ کے ساتھ. فیکون فیما یؤدی کا احدہم، تو وہ قاتل، فیکون تو وہ قاتل ہوگا، فیما اس چیز کے اندر، یؤدی جو وہ ادا کر رہا ہے، کا احدہم ان عاقلہ میں سے کسی ایک شخص کی طرح. ادائیگی میں قاتل بھی عاقلہ کے کسی ایک شخص کی طرح ہوگا، عاقلہ کے کسی ایک شخص پر جیسے جتنا مال آتا تھا قاتل بھی انہی میں سے ایک شخص کی طرح ہے، اس پر بھی اتنا ہی مال آئے گا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فیکون پس ہوگا وہ قاتل فیما اس مال کے اندر، یؤدی جو وہ ادا کر رہا ہے، وہ مال جو وہ ادا کر رہا ہے اس میں قاتل ہوگا،
کا احدہم ان عاقلہ میں سے کسی ایک فرد کی طرح انہی کی طرح اتنا ہی مال ادا کرے گا. وعاقلۃ المعتق قبیلۃ مولاہ, بھئی ایک آدمی ہے اس کو کسی دوسرے نے آزاد کیا تھا, یہ معتق ہے بھائی, اور اس معتق کی ولا کس کو ملا کرتی ہے؟ معتق کو ملا کرتی ہے. تو اگر یہ معتق کوئی جنایت کر لیتا ہے اس کی دیت کس پر آئے گی؟ جی اس کے آقا کے قبیلے پر بھائی, اس کے آقا کے قبیلے پر آئے گی, کیونکہ اس کا مولا ہے آقا ہے. وعاقلۃ المعتق قبیلۃ مولاہ, اور معتق جو آزاد کیا گیا ہے اس کی عاقلہ اس کے آقا کا قبیلہ ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ومولا الموالاتی یعقل عنہ مولاہ وقبیلتہ, ایک شخص نے دوسرے سے عقد موالات کیا تھا کہ اگر میں نے کوئی جنایت کی تو تم میری طرف سے جنایت ادا کرو گے اور میرے مرنے کے بعد تم پھر میرے مال کے وارث ہو گے, تو عقد موالات کر لیا. تو یہ جو مولا الموالات ہے جس نے عقد موالات کیے اس نے کوئی جنایت کر دی تو اس کی عاقلہ کون, اس کی طرف سے کون دیت ادا کرے گا؟ کہتے ہیں بھائی جس کے ساتھ اس نے عقد موالات کیا تھا وہ, اور اس کا قبیلہ کیا کرے گا؟ اس کی جنایت اس کی دیت ادا کرے گا. تو کہتے ہیں ومولا الموالات, اور مولا موالات جو ہے یعقل عنہ اس کی طرف سے دیت ادا کریں گے. عقل یعقل کا معنی دیت ادا کرنا, یعقل عنہ اس کی طرف سے دیت ادا کریں گے. کون کریں گے ادا؟ مولاہ و قبیلتہ, اس کا مولا اور اس مولا کا قبیلہ یعنی جس کے ساتھ اس نے اپنے موالات کیا تھا. ولا تتحمل العاقلۃ اقل من نصف عشر الدیت, بھائی گزشتہ سبق میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اگر دیت جو آ رہی ہے یا عرش جو آ رہا ہے وہ 500 درہم ہے تو قبیلے والے ساتھ ملیں گے اور وہ بھی شریک ہو جائیں گے, لیکن اگر 500 درہم سے 1 درہم بھی کم ہوا تو اب یہ قبیلے والوں پر نہیں آئے گا, یہ تھوڑا ہے یہ صرف اس جنایت کرنے والے پر ہی آئے گا, وہ ادا کر سکتا ہے اس کو اسی پر آ جائے گا. جبکہ 500 یا 500 سے زیادہ ہوا تو یہ مال کثیر ہے, اب اس کے اندر پورا قبیلہ اس کی مدد کرے گا اور ادائیگی کرے گا. تو کہتے ہیں ولا تتحمل العاقلۃ اقل, اچھا تو بھائی 500 درہم میں نے بتلایا اور 500 درہم یہ دیت کا کتنا حصہ ہے بھائی؟ کل دیت ہے 10,000, دسواں حصہ کیا بنا؟ 1,000 درہم, اور اس کا نصف کرو 500, تو یہ نصف عشر ہے. تو یہی بات کر رہے ہیں ولا تتحمل العاقلۃ, اور ذمہ دار نہیں ہوگی عاقلہ اقل من نصف عشر دیت ہی, نصف عشر دیت سے کم کی, عاقلہ نصف عشر دیت سے کم کی ذمہ دار نہیں ہوگی. تحمل یا تحمل کا معنی ہے اٹھانا, برداشت کرنا, مشقت اٹھانا, ذمہ دار ہونا. وتتحمل نصف العشر فصاعدا, اور ذمہ دار ہوگی عاقلہ نصف عشر کی یا اس سے زیادہ کی, یعنی 500 یا 500 سے زیادہ کی ذمہ دار ہوگی. وما نقص من ذلك فهو في مال الجاني, جانی جنایت کرنے والا اس میں فاعل ہے, اور جو اس سے کم ہوا یعنی نصف عشر سے کم ہوا 1 درہم بھی فہو فی مال الجنایتی, تو فہو فی مال الجانی وہ کس کے مال میں سے ہوگی؟ جنایت کرنے والے کے مال میں سے. ولا تاقل العاقلۃ جنایت العبد, اور تاوان نہیں دیں گے زمان نہیں دیں گے عاقلہ کس چیز کا؟ جنایت العبد, غلام کی جنایت کا, کسی کے غلام نے جنایت کر دی کسی کو قتل کیا یا کچھ, تو اس غلام کی جنایت کی وجہ سے جو مال آیا وہ مال اب عاقلہ والے ادا نہیں کریں گے بلکہ صرف کون ادا کرے گا؟ اس کا مالک ہی ادا کرے گا. تو کہتے ہیں ولا تاقل العاقلہ تو جنایت العابدی, اور عاقلہ وہ جو ہے وہ ذمہ دار نہیں ہوگی غلام کی جنایت کی. ولا تاقل الجنایت التي اعترف بها الجاني الا ان يصدقوه,
اسی طرح اگر جنایت کرنے والے نے اعتراف خود کیا ہے, بھائی کسی کو پتا نہیں تھا اس نے کس نے یہ جرم کیا ہے, لیکن اس نے خود کیا کر لیا, اس کا اعتراف کر لیا, تو اب اعتراف کی وجہ سے اس پر دیت وغیرہ آ گئی, تو کیا اب اس کے اندر سارا قبیلہ شریک ہوگا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, اعتراف اور اقرار صرف اس کی ذات تک ہے, قبیلے والوں پر اب ہم اس کو لاگو نہیں کر سکتے, تو قبیلے والوں پر نہیں آئے گا, صرف اسی پر آئے گا. ہاں اگر قبیلے والے اس کی تصدیق کر دیتے ہیں پھر اب ان پر بھی آ جائے گا. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ مانع دور ہوا, پہلے تو صرف اس نے اقرار کیا تھا, اب باقی ساروں نے بھی کیا کر دی, اس کی تصدیق کر دی, تو اب وہ بھی ساتھ شریک ہوں گے. تو کہتے ہیں ولا تعقل الجنایت التي اعترف بها الجاني, اور اسی طرح عاقلہ جو ہے وہ دیت ادا نہیں کرے گی اس جنایت کی, التي اعترف بها الجاني, جس کا اعتراف کیا تھا جنایت کرنے والے نے, الا ان يصدقوا, مگر یہ کہ وہ عاقلہ والے کیا کر دیں, قبیلے والے کیا کر دیں, اس کی تصدیق کر دیں. ولا تعقل ما لزم بالصلح, اور دیت ادا نہیں کریں گے وہ جو کہ لازم ہوا ہے صلح کی وجہ سے, وہ مال جو صلح کی وجہ سے لازم ہوا وہ بھی ادا نہیں کریں گے. بھئی ایک آدمی نے دوسرے کے ساتھ صلح کر لیا, قاتل نے مقتول کے اولیاء سے صلح کر لی, اس صلح کی وجہ سے جو مال آئے گا وہ بھی عاقلہ پر نہیں آئے گا, بلکہ صرف کس پر آئے گا, صلح کرنے والے پر آئے گا, اور فوری ادائیگی ہوگی, اس میں پھر 3 سال کی مدت بھی نہیں ہے, الا یہ کہ شرط لگا لیں پھر تو الگ بات ہے. ولا تعقل ما لزم بالصلح, اور دیت ادا نہیں کریں گے, ادائیگی نہیں کریں گے ما اس مال کی, لازمہ بالصلح, جو لازم ہوا ہے کس کی وجہ سے, صلح کی وجہ سے. وَإِذَا جَنَى الْحُرُّ عَلَى الْعَبْدِ جِنَايَةَ خَطَأً كَانَتْ عَلَى عَاقِلَتِهِ, اور جب جنایت کرے کوئی آزاد آدمی کسی غلام پر, کون سی جنایت کرے, جنایت خطأً, بھائی خطا کی جنایت کریں گے, یعنی غلطی سے اسے قتل ہو گیا کوئی غلام, کانت علی عاقلتہ, تو یہ کس پر ہوگی جنایت, اس کی عاقلہ پر, بھائی اس کے قبیلے والے اس کے ساتھ تعاون کریں گے اور دیت ادا کریں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, بھائی معلوم ہوا جنایت یہ قتل وغیرہ کی جو دیت آتی ہے وہ کتنے عرصے میں وصول کی جائے گی, 3 سال میں, تو معلوم ہوا 1 سال میں زیادہ سے زیادہ کتنی ہوگی, پوری دیت کا کتنا حصہ ادا ہوگا 1 سال میں, تیسرا حصہ 1 سال میں, دوسرے سال میں پھر تیسرا حصہ, تیسرے سال میں پھر تیسرا حصہ, تو 3 سالوں میں دیت پوری ہو جائے گی. معلوم ہوا 1 سال میں تیسرا 1/3 دیت ادا کی جائے گی 1 سال میں. اسی طرح اگر کسی شخص نے کوئی جنایت کی اور پوری دیت نہیں آئی, نصف دیت یا کچھ آئی, بھائی کہتے ہیں اب اس کی ادائیگی کے لیے بھی اسی طرح وقت دیا جائے گا, لیکن وہاں تو پوری دیت میں کتنا عرصہ دیتے تھے, 3 سال, یہاں ادائیگی سلس کے اعتبار سے ہوگی, جب 3 سال میں پوری دیت کی تو 1 سال میں کتنا حصہ آتا تھا, سلس سے دیت, تو یہاں پر بھی 1 سال میں زیادہ سے زیادہ کتنا وصول کر لیں گے, سلس سے, اور ما بقیہ اگلے سال میں وصول کریں گے. دیکھو مثال سے بات سمجھ میں آئے گی, بھئی ایک آدمی ہے اس نے غلطی سے کسی کو قتل کیا اور اس پر دیت آئی, بھائی اب مثلا فرض کرو وہ دیت روپے کے حساب سے ہم نے حساب لگایا تو وہ بنتے ہیں 60 لاکھ روپے, یا چلو 30 لاکھ روپے, کتنے بنے, 30 لاکھ روپے بن گئے. اب 1 سال میں کتنے ادا کریں گے, 10 لاکھ, اگلے سال بھی 10 لاکھ, تیسرے سال بھی 10 لاکھ, یہ تو تھی پورے نفس کا بدل بھی ہے. ایک آدمی نے دوسرے کا ہاتھ غلطی سے کاٹ دیا, اس میں کتنی دیت آتی ہے, نصف دیت, وہ کتنی ہوگی, 15 لاکھ, تو 15 لاکھ اب کتنے عرصے میں ادا کریں گے, تو یاد رکھیے 1 سال میں زیادہ سے زیادہ سلو سے دیت ادا ہوتی ہے, اور سلو سے دیت کتنی تھی, 10 لاکھ, تو یہاں پر بھی کتنی ادائیگی کریں گے, 10 لاکھ پہلے سال میں, اور ماں بقیہ, بھائی ہاتھ کاٹا ہے تو کتنے پیسے آئے, 15 لاکھ, اور 1 سال میں پوری دیت کی زیادہ سے زیادہ کتنی ادائیگی ہے,
پوری دیت کا ثلث، تو یہاں بھی پوری دیت کا ثلث کا حساب لگاؤ، پوری دیت ہے 30 لاکھ تو ثلث کتنا بنتا ہے 10 لاکھ، تو یہاں آ تو 15 لاکھ رہے ہیں لیکن حساب ہم پوری دیت کے اعتبار سے لگائیں گے، تو اس 15 میں سے 10 لاکھ کا وصول کر لیے جائیں گے پہلے سال اور باقی 5 لاکھ اگلے سال میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح ایک آدمی ہے اس نے 2-3 جنایتیں کی غلطی سے، مثلا اس پہ 25 لاکھ روپے آ گئے، تو پہلے سال میں 10 لاکھ، دوسرے سال میں بھی 10 لاکھ، اور ماں بقیہ تیسرے، تو ایک سال میں زیادہ سے زیادہ کل دیت کا تیسرا حصہ وصول کیا جائے گا. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.